या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ऐ मेरे प्यारे ज्ञानी ईमानी बंदो, इज़ा कुमतुम इलस्सलात, जब नमाज के लिए खड़े हो, नाम स्मरण का तुम इरादा करो, रुकू सजदा कायदा और अल्लाह के लिए अपनी जिस्मानी इबादत, मन का तो तुमने पाक साफ़ कर लिया ईमान से, अपने जिस्मानी इबादत का दिन में 5 मरतबा जब तुम इरादा करो नमाज का वक्त हो जाए, और इरादा तो करना ही है जब नमाज का वक्त हुआ तो, या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ऐ मेरे प्यारे ज्ञानी ईमानी बंदो, इज़ा कुमतुम, जब तुम खड़े हो, जाने लगो, इरादा करो, इलस्सलात, मस्जिद का, नमाज का। कई जगह सलात से मुराद मस्जिद भी ली गई है। फ़ग़सिलू वुजूहकुम, अपने चेहरे को धो लो, व ऐदियकुम, दोनों हाथ को धो लो, इलल मराफ़िक, कोहनी तक, वमसहू बिरुऊसिकुम, अपने सर के बाल का मसाह कर लो, बाल नहीं है गंजा है तो भी मसाह करो अपने सर का, इसलिए बाल के अल्फाज अल्लाह ने इस्तेमाल नहीं किया, सर का मसाह। बिरुऊसिकुम, हाथ गीला करके फेर लो, बाल हो या ना हो। व अर्जुलकुम इलल कअबैन, और दोनों पैर भी टखनों तक, अपने दोनों पैर भी उसको तुम धो। व इन कुंतुम जुनुबा, अगर तुम्हें गुस्ल की ज़रूरत है, जुनुबी हो, एहतलाम हो गया, मनी खारिज हो गई, लामस्तुमुन्निसा, औरतों को छुआ है तुमने, तुम्हारी बीवियों को, जायज़, यहाँ औरतों को छुआ, लामस्तुमुन्निसा, कोई भी औरत को छुआ वो मुराद नहीं है, अपनी बीवियों के साथ जायज़ मिल के यमीन या निकाह की हुई, हाँ, और तुम मनी खारिज हो गई, अब तुम्हें गुस्ल की ज़रूरत है। व इन कुंतुम जुनुबा, अगर जुनुबी हो चुके हो, फत्तहरू, नहा धो लो, पाक साफ़ हो जाओ। व इन कुंतुम मरदा, और अगर तुम सफ़र पे हो, औ अला सफ़र, मर्द मरीज़ हो, व इन कुंतुम मरदा औ अला सफ़र, ये सफ़र पे निकले हो, औ जाअ अहदुम मिनकुम मिनल गाइत, मरीज़ होने की वजह से तुम पानी इस्तेमाल नहीं कर सकते, सफ़र पे पानी मिला नहीं मिला कोई भरोसा नहीं। औ जाअ अहदुम मिनकुम मिनल गाइद, रफ़े हाजत, संडास बैतुल खला से तुम वापस आए हो। औ लामस्तुमुन्निसा, गाइद खड्डे को बोलते हैं, खड्डे में बैठकर छुप कर बैठते थे फिर खड़े होते थे, तो तुम उस खड्डे से बैठकर रफ़े हाजत करके आए हो। औ लामस्तुमुन्निसा, तुम दोनों ने आपस में, मियाँ बीवी ने मिलके, यमीन ने, लामस्तुम, एक दूसरे को छुआ, लमस्तुम नहीं है, लामस्तुम, एक दूसरे के साथ वो इंटरकॉर्स हुआ है, सेक्सुअल एक्शन हुआ है, मनी खारिज हो गई है, अब गुस्ल की ज़रूरत है। लामस्तुमुन्निसा फ़लम तजिदू माआ, अब अगर तुम्हें पानी नहीं मिला, फ़तयम्ममू, तो तुम इरादा करो, सईदन तय्यबा, ऊपर किसी भी चीज़ के ऊपर जो धूल उड़ कर जाके बैठ जाती उसकी तरफ जाओ, उस पर हाथ मारो। फमसहू बिवुजूहिकुम, चेहरे पर उस पर हाथ मार के फेर लो। व अयदीकुम, दोनों हाथों पर फेर लो। वज़ू, ऊपर वज़ू की आयत में व अयदीकुम के अल्फाज है, और नीचे बिवुजूहिकुम व अयदीकुम, हालांकि दोनों एक ही है ग्रामेटिकली, लेकिन एक ग्रामर की थोड़ी सी बारीकी है, पब्लिक को नहीं समझेगी। अयदीकुम, या पर ज़बर है, अयदीकुम या पर ज़ेर है, दोनों हाथों पर फेर लो। बिवुजूहिकुम व अयदीकुम मिन्हु फ़तयम्ममू, ये मिट्टी की तरफ इरादा करना, यही तुम्हारा गुस्ल है, यही वज़ू है, ये तयम्मुम है। तयम्मुम इरादे को कहते हैं, इंटेंशन, दिल के इरादे को। तुम मिट्टी की तरफ गए, कहाँ मिट्टी कहाँ मिट्टी, और हर ऊपर वाली उभार की चीज़ पर ये उड़ने वाली मिट्टी जाके बैठ जाती है। सईदन तय्यबा, सईद तय्यब है। कुछ लोग इससे नफ़रत करते हैं, नफ़रत मत करो, अल्लाह इसे सईद तय्यब कह रहा है। उड़ कर जाकर बैठी हुई मिट्टी, और साइंस से कहती उसमें पैरासाइट, कीटाणु के अंडे भी होते हैं, जब ये सूखी स्किन से लगेंगे तो बहुत सारा वैक्सीनेशन का काम करते हैं और बहुत सारी बीमारियों से बचा लेते। दाढ़ी के बाल और मूंछ के और कुछ सर के बाल में भी ये होते हैं, और ये लगे लगे ये एंटीवायरस रिलीज़ करते हैं, एंटीबैक्टीरिया, और ये इसके अंदर, ये दाढ़ी के बालों के अंदर ऐसी चीज़ें साइंस कहती है पैदा हो जाती है। ये मिट्टी लगते हुए, पानी लगते हुए और धोते रहे मुंह, उसके बाद इसके अंदर एंटीवायरस पैदा हो जाते हैं, एबिलिटी, वो इंसान को वैक्सीनेशन का काम करते हैं। तो ये सब शरीयत की हर चीज़ें इंसान के लिए फ़ायदा मंद है। तो सिर्फ सुन्नत के लिए दाढ़ी नहीं, बल्कि मेडिकली भी ये फ़ायदेमंद है दाढ़ी। सुन्नत के लिए तो बहुत अच्छी बात है, हर नबी की सुन्नत है। अल्लाह हमें दाढ़ी, हमारे मुस्लिम बंदों को दाढ़ी रखने की तौफीक अता करे। फ़तयम्ममू, जब तुम पानी ना पाओ या पानी पाओ इस्तेमाल करोगे तो बीमार हो जाओगे,
یا پہلے سے بیمار ہو استعمال کر ہی نہیں سکتے، دیکھیے کتنی شریعت، بخاری میں کلیئر کٹ حدیث موجود ہے، جا کر اٹھا کر دیکھو۔ پانی نہیں ملا تو تیمم کر سکتے، مریض ہو تو تیمم کر سکتے، سفر پر ہو تو تیمم کر سکتے۔ ہاں پانی موجود ہے استعمال کرو گے، اتنا ٹھنڈا ہے تو تم بیمار پڑ جاؤ گے تو بہتر ہے تیمم کر لو تب بھی تمہیں اجازت شریعت دیتی ہے۔ یہ سارے شریعت کے اصول اللہ ہمیں سیکھنے کی توفیق عطا کرے۔ فتیمموا، اس ڈسٹ کی طرف، اس دھول کی طرف، اس اڑی ہوئی دھول جو اوپر کی چیزوں پر بیٹھتی ہے، صعیدا طیبہ، اس کی طرف قصد کرو، ارادہ کرو، تیمم کرو۔ اور کیسے تیمم کرو؟ اس کے اوپر ہاتھ مارو، فامسحوا بوجوہکم، اپنے چہرے پر پھیل لو، وہ مٹی کی ڈسٹ لگ جائے گی۔ ولو 10 سنین، 10 سال بھی ایسے تیمم کرتا رہے گا تو وہ بیمار نہیں پڑے گا، پاک صاف ہو جائے گا جب تک اس کو ضرورت ہے۔ 10 سال بھی، حدیث کے اندر یہ الفاظ آئے ہیں، فامسحوا بوجوہکم وایدیکم، اپنے چہرے اور دونوں ہاتھوں پر پھیل لو۔ ما یرید اللہ لیجعل علیکم من حرج، سورہ حج میں ہے وما جعل علیکم فی الدین من حرج، دین میں کوئی تنگی نہیں بنائی۔ یرید اللہ بکم اليسر ولا یرید بکم العسر، اللہ تم سے آسانی چاہتا ہے تنگی نہیں چاہتا۔ یہ تیمم کی آیت نازل کر کے اللہ کہہ رہا ہے شیطان کا خیال دل میں مت لاؤ، تو ایک بار تیمم کر لیا، 2 مرتبہ پھیل لیا، پاک ہو گئے، نہانا بھی ہو گیا، وضو بھی ہو گیا۔ اب جب ملے گا پانی، جب موقع ہوگا، بیماری کا ڈر نہیں ہوگا، پانی مل جائے گا، استعمال کے لائق ہوگے، تم نہا لو، پھر وضو کر لو، اور نماز دوبارہ دہرانے کی کوئی ضرورت نہیں، ہو گئی تمہاری تیمم کے اوپر نماز، غسل اور وضو دونوں ہو گیا یہ غلط فہمی ہے کچھ لوگ تیمم کے ذریعے سمجھتے ہیں صرف وضو ہوا، غسل بھی ہو جاتا ہے۔ ایک صحابی، بخاری میں حدیث ہے کہ انہیں غسل کی ضرورت تھی تو یہ تیمم کی آیت سن چکے تھے، تو انہوں نے سوچا کہ صرف منہ اور ہاتھ پر پھیرنے سے پورا غسل کیسے ہوگا، تو پورا مٹی میں لوٹ پوٹ لیے۔ اللہ کے رسول ہنسنے لگے کہ نہیں، کوئی ضرورت نہیں، اللہ نے کہا اتنا ہی دونوں ہاتھ اور چہرے پر پھیر لینا، غسل بھی ہو جائے گا، وضو بھی ہو جائے گا۔ اب دیکھو جو لوگ شک اور تردد میں ہیں، ریب میں ہیں، غلط باتیں لوگوں میں پھیلاتے ہیں، صرف وضو ہوتا ہے غسل نہیں ہوتا، یہ ساری حدیثیں قرآن کی آیتیں دیکھ لے، اللہ انہیں توفیق عطا کرے سمجھنے کی اور صحیح باتیں لوگوں میں پھیلانے کی کہ اب پانی نہیں ہے، استعمال نہیں کر سکتا، یا ہے تو یا بیمار ہے تو تیمم نہ کرے اور نماز بھی چھوڑ دے۔ یہ لوگ کہتے ہیں جب ہونا جب پڑھنا نہیں، تیمم کر کے نماز پڑھ لے اپنے وقت پر۔ ان الصلاۃ کانت علی المؤمنین کتابا موقوتا، وقت پر پابندی، وقت کے ساتھ فرض ہے، اسی وقت ہوا تیمم کر کے پڑھ لو، آگے ایک گھنٹے بعد پانی ملنے والا جانے دو، ابھی کر کے پڑھ لو تیمم، وقت ہو گیا، اول وقت میں نماز زیادہ افضل ہے، ہاں یہ وقت پر پڑھ لو، یہ تیمم کر لو، اور جب گئے 1 گھنٹے بعد نماز کا وقت ہے، اسی نماز کا پانی مل رہا تو یہ نماز کینسل نہیں ہوئی، تمہاری مرضی، تو وضو کر کے دوبارہ پڑھو نہ پڑھو، تمہاری نماز تو بہرحال تیمم کے ذریعے ہو گئی، غسل بھی ہو گیا، ہاں وضو بھی ہو گیا، اب پانی ملا تو پھر غسل کر لو تم۔ ما یرید اللہ لیجعل علیکم من حرج، اتنی آسانی اللہ نے پیدا کی، اللہ حرج تمہارے لیے مشکل، تکلیف، دکھ نہیں پیدا کیا۔ یرید اللہ بکم الیسر ولا یرید بکم العسر ولکن یرید لیطہرکم، اللہ تمہیں پاک صاف کرنا چاہتا ہے، پانی کے ذریعے نہیں تو صعید طیب، ابھری ہوئی دھول، اڑتی ہوئی دھول جو جا کے بیٹھ جاتی، اس کے ذریعے اللہ تمہیں پاک صاف کرنا چاہتا ہے۔ ان اللہ یحب التوابین ویحب المتطہرین، غسل نہیں کر سکتے، پانی نہیں ہے تو تیمم ہی کرتے رہو، اللہ ایسے پاک اور صاف اپنے آپ کو کرنے والوں کو پسند کرتا ہے، پاکی اور صفائی کے کام میں لگے رہنے والوں کو۔ یحب التوابین ویحب المتطہرین، کتنا بھی پاکی اور صفائی میں لگے رہیں، دل میں خلش ہونا چاہیے کہ پاک صاف ہوا کہ نہیں، ہاں اور لگے رہو اور کرتے رہو، اور پاکی اور صفائی کے کام میں۔ مطہرین، طاہرین نہیں کہا اللہ نے، پاکی اور صفائی کے کام میں لگے رہنے والوں کو پسند کرتا ہے۔ یرید اللہ لیطہرکم ولیتم نعمتہ علیکم، اپنی نعمتیں تمہارے اوپر پوری کرنا چاہتا ہے، لعلکم تشکرون، ہو سکتا ہے تم شکر گزار بندے بنو، اے اللہ ہمیں شکر گزار بندہ بنا دے۔ وقلیل من عبادی الشکور، تیرے کم بندے شکر گزار ہیں، اجعلنا من عبادک القلیل، تیرے کم بندوں میں تو ہمیں شامل کر دے، شکر گزار بندہ بنا دے۔ تیمم کی آیت کتنی بڑی ہمارے لیے نعمت ہے، اللہ اس سے فائدہ اٹھانے کی توفیق عطا کرے۔ وَاذْكُرُوا نِعْمَتَ اللَّهِ عَلَيْكُمْ، آگے کی ویڈیو میں سنیے انشاءاللہ۔